اصلاح کر رہے اپنی بیوی تو میں کہوں گا اب شادی ہو چکی ہے چلی اب جو نہیں ہونا تھا سوچے نہیں تھے کچھ بھی ہو گیا جب سمجھ نہیں تھی دینداری نہیں تھی اب کیا کرے تو شوہر اپنی بیوی کی اچھے سے بیٹھ کر اصلاح کرے اور بیوی اپنے شوہر کی اچھے سے بیٹھ کر اصلاح کرے اور میں نے دیکھا ہے خاص طور سے عورتوں کے تعلق سے جب عورت تبدیل ہو جاتی ہے نا ماشاء اللہ وہ پورے گھر کو تبدیل کر دیتی ہے اور بہت بڑا تبدیلی چینج لاتی ہے کیوں تو وہ بات کرنے کی اور جو اللہ نے ان کو مزاج دیا نا اس مزاج کا فائدہ اٹھاتی ہے جیسے ایک عورت اپنے اپنا عقیدہ کی اصلاح کر لی اپنے بچوں کی کر لیتی ہے تو والد خود بخود نہتا ہو جاتا ہے ارے میرے بچے تو ماں کی ہی سنتے میری بات بھی نہیں سنتے ہیں نا کہ تو بچے باپ کے بہ نسبت ماں کے عقیدے پہ ہوتے میری بات لکھ کے رکھی ہے بچے باپ جیسے نہیں ہوتے ماں جیسے ہوتے کیوں تو ان سے پیدا ہوتے ہیں ان کے پاس رہتے ہیں ان کے ساتھ زیادہ وقت گزارتے ہیں اسی لیے آپ دیکھیں گے ماں کا اثر بچوں پہ زیادہ ہوتا ہے باپ کی بہ نسبت